اکانومی کا بیڑا غرق کر دیا گیا. جو جو انیشیٹو محمد نواز شریف کی گورنمنٹ میں لیے گئے ان کو ڈسکریڈٹ کرنے کی سازش کی جا رہی ہے. اکانومی کا ستیاناش کرنے کی سازش کی جا رہی ہے. یہ کسی پاکستانی کے لیے اچھا نہیں ہے. ڈالر اگر 116-117 پہ جاتا ہے تو واقعی غریب لوگ پوچھے عمران خان کو, پوچھے زرداری کو, جنہوں نے بھائی بھائی بن کر سینٹ میں پیسوں کا استعمال کیا.